نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون صدق الله العظيم میرے محترم بزرگوں دوستو یہ سورہ منافقون کی آیت نمبر 9, 10 اور 11 کی تلاوت کی گئی اس میں بھی اللہ تبارک تعالی ایمان والوں کو ایک خاص بات کی طرف اشارہ فرما رہے ہیں اور حکم دے رہے ہیں اس سے پہلے یہ سورت کا نام ہے سورہ منافقون اس میں اللہ تبارک تعالی نے منافقین کے بارے میں یہ بات ارشاد فرمائی کہ یہ لوگ اپنے ایمان لانے میں جھوٹے ہیں واللہ یشہد ان المنافقین لکاذبون کہ یقیناً اللہ تعالی اس بات کی گواہی دیتے ہیں کہ منافقین اپنے دعوی ایمان میں جھوٹے ہیں اور پھر اس کے بعد اللہ تعالی نے اس واقعے کو ذکر فرمایا کہ ایک جنگ کے موقع پر منافقین کے سردار نے یہ بات کہی تھی کہ ہم یہاں سے جب واپس لوٹیں گے تو مدینہ جا کر ہم عزت والے لوگ نعوذ باللہ ذلیل لوگوں کو مدینہ سے باہر نکال دیں گے اس سے مراد ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اور مہاجرین صحابہ کرام تو اس پر وہ ساری باتیں پیش آئی کہ ان کے خود جو ہے عبداللہ بن ابی جو سردار تھا منافقین کا ان کے بیٹے تھے جو صحابی رسول تھے سچے پکے ایمان والے تھے تو انہوں نے خود مدینہ کے دروازے پر تلوار نکال کر باپ سے یہ کہلوایا کہ بے شک اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم عزت والے ہیں اور ہم ذلت والے ہیں تو اس موقع پر اس نے یہ کہا تھا رئیس المنافقین نے کہ یعنی انصار سے یہ بات کہی تھی اس لیے کہ منافقین جو تھے یہ انصار قبیلے کے سے تعلق رکھنے والے تھے مہاجرین میں جو مکہ سے ہجرت کر آئے تھے ان میں کوئی منافق نہیں تھا یہ تو مدینہ کے جو انصار تھے ان میں سے منافقین پیدا ہوئے تھے تو انصار کو مخاطب کرتے ہوئے اس نے کہا تھا کہ لا تنفقوا علی من عند رسول اللہ حتی ينفضوا کہ اصل یہ لوگ جو ٹکے ہوئے ہیں مدینہ میں یہ تمہارے مال کی وجہ سے ہیں کہ تم چونکہ ان کے اوپر مال اور جان خرچ کرتے ہو اس وجہ سے یہ لوگ مدینہ میں رکے ہوئے ہیں اگر تم نے خرچ کرنا بند کر دیا تو یہ کنگال ہو جائیں گے قلاش ہو جائیں گے اور خود بخود یہاں سے نکلنے پر مجبور ہوں گے تو اس نے جب یہ بات کہی تھی کہ تم خرچ کرنا چھوڑ دو تو پھر جو ہے یہ خود بخود مدینہ سے چلے جائیں گے تو اس کا اللہ تعالیٰ نے اوپر رد فرمایا تھا کہ یہ خرچ کرنا چھوڑ دیں تو اس سے کیا فرق پڑتا ہے وَلِلَّهِ خَزَائِنُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَلَكِنَّ الْمُنَافِقِينَ لَا يَفْقَهُونَ کہ اللہ تعالیٰ کے پاس تو زمین اور آسمان کے خزانے ہیں لیکن منافقین کو اس کی خبر نہیں ہے منافقین کو اس کا اندازہ نہیں ہے اسی طرح فرمایا تھا وَلِلَّهِ الْعِزَّةُ وَلِرَسُولِهِ وَلِلْمُؤْمِنِينَ وَلَكِنَّ الْمُنَافِقِينَ لَا يَعْلَمُونَ کہ اصل عزت کے حقدار تو اللہ تعالیٰ کی ذات ہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہے اور عزت والے تو ایمان والے ہیں جو سچے پکے ایمان والے ہیں وہ عزت والے ہیں جو دکھلاوے کے ایمان والے ہیں منافقین ہیں اللہ نے ان کو دنیا میں بھی ذلیل کیا ہے اور آخرت میں بھی اللہ تعالیٰ ان کو ذلیل فرمائیں گے اس لیے کہ اللہ قرآن کریم میں فرماتے ہیں ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار کہ یہ جہنم کے سب سے نچلے طبقے میں ڈالے جائیں گے تو بہرحال یہ اوپر سے چونکہ منافقین کے سلسلے میں یہ باتیں چلی آ رہی ہیں اب اللہ تبارک تعالیٰ ایمان والوں کو خاص اس بات کی طرف اشارہ فرما رہے ہیں کہ دیکھو جس بات کا منافقین نے حکم دیا تھا یا منافقین نے سوچا تھا کہ ہم ایسا کریں گے یعنی اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر خرچ کرنا بند کر دیں تو دین کے کام بند ہو جائیں گے اگر منافقین کا یہ منشا تھا تو اللہ تعالیٰ ایمان والوں کو یہ بتلانا چاہتے ہیں کہ دیکھو خرچ کرنا بند نہ کرو اس لیے کہ اگر تم نے خرچ کرنا بند کیا تو اس کا افسوس تو تم کو خود اپنی ذات پر ہوگا ایک زندگی کے ایک موڑ پر جانے کے بعد تمہیں خود اس بات کا افسوس ہوگا کہ میں نے اللہ کے نام پر خرچ کیوں نہیں کیا اور پھر اللہ تعالیٰ نے
دیکھیے جو ہے قرآن جو ہے یہ نفسیات سے بات کرتا ہے کہ اللہ نے صرف یہ نہیں کہا کہ تم خرچ کرتے رہو بلکہ اللہ نے اس کی وجوہات بھی بتلائی کہ انسان خرچ کرنے میں کنجوسی کب کرتا ہے اور کن کن بنیاد پر کنجوسی کرتا ہے اور اپنے مال کو بچانے کی کوشش کرتا ہے. تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اے ایمان والو, یا ایہا الذین آمنو, اے ایمان والو, کہ خرچ کرنے میں کیا چیزیں رکاوٹ بنتی ہیں اس کو پہلے بتلایا. لا تلہکم اموالکم ولا اولادکم عن ذکر اللہ, کہ ایمان والو کہ تمہارا مال اور تمہاری اولاد تمہیں اللہ کے ذکر سے غافل نہ کر دے. اللہ کا ذکر, جیسے اس سے پہلے بھی بات آ چکی ہے کہ اللہ کے ذکر سے مراد صرف تسبیح پڑھنا نہیں ہے, اللہ کے ذکر سے مراد ہے اللہ کا دھیان, اللہ کا استحضار. تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اللہ کے دھیان سے, اللہ کے استحضار سے, یا اللہ کے حکموں پر چلنے سے رکاوٹ کی جو چیز ہے وہ دو چیزیں ہیں, ایک تمہارا مال ہے, ایک تمہاری اولاد ہے. تو مال کی محبت اتنی زیادہ نہ ہو جائے کہ آدمی اللہ کے احکامات پورا کرنے سے رک جائے, یا دوسرے الفاظ میں اللہ تعالیٰ کے نام پر خرچ کرنے سے رک جائے. اس لیے کہ مال کی محبت یہ انسان کے دل میں اللہ نے رکھی ہے, یہ فطرت کی چیز ہے. لیکن مال کی محبت کو کم کرنا, دنیا کی محبت کو کم کرنا اور آخرت کی محبت کو اپنے ارادے سے اندر ڈالنا, یہی جو ہے ایمانی محنت ہے اور یہی جو ہے ایمان والوں سے تقاضا ہے, ایمان والوں سے مطالبہ ہے. کہ ایک مال کی محبت بڑی خطرناک ہوتی ہے, ایک جاہ کی محبت بڑی خطرناک ہوتی ہے. ترمذی شریف کی روایت ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ دو بھوکے بھیڑیے یہ اگر کسی بکری کے ریوڑ پر حملہ کر دے تو یہ اتنا نقصان نہیں پہنچاتے ہیں جتنا کہ یہ دو خصلتیں انسان کو نقصان پہنچاتی ہے, ایک مال کی محبت اور ایک عہدے کی محبت. کہ آدمی کے اندر عہدے کی لالچ آ جائے, مجھے کرسی مل جائے, مجھے عہدہ مل جائے, مجھے یہ منصب مل جائے, تو یہ دو چیزیں انسان کو سب سے زیادہ نقصان پہنچاتی ہے, بلکہ یہ کہا جائے کہ معاشرے کو سب سے زیادہ نقصان پہنچاتی ہے. تو لہٰذا اللہ تعالیٰ ایمان والوں سے فرما رہے ہیں کہ دیکھو تمہارا مال تمہیں اللہ کے ذکر سے, اللہ کی یاد سے, اللہ کے حکم سے, یا اللہ کے نام پر خرچ کرنے سے غافل نہ کر دیں. دوسری چیز بتلایا کہ تمہاری اولاد, کہ اولاد کے نام پر آدمی مال جمع کرتا ہے کہ میرے بچوں کے کام آئے گا اور جو ہے میرے بعد میرے بچے جو ہے اس سے نفع اٹھائیں گے, اس کے لیے آدمی اپنے مال کو جمع کرتا ہے. بلکہ یہ بھی دیکھا جاتا ہے کہ باپ کی محبت ہوتی ہے کہ بچے اگرچہ نافرمان ہیں, بچے اگرچہ بگڑے ہوئے ہیں, لیکن ان کی بھی خیر خواہی میں ان کے لیے مال جمع کر کے رکھتا ہے. تو یہ بظاہر تو خیر خواہی نظر آتی ہے لیکن حقیقت یہ اپنا نقصان ہے کہ یہ اولاد کے نام پر مال کو جمع کر کے رکھتا ہے لیکن یہ خود اللہ کے ذکر سے یا اللہ کے حکم سے غافل ہو جاتا ہے. اور پھر ایسا مال جو اللہ کی نافرمانی کے ساتھ جمع کیا گیا یا خیر کے کاموں میں خرچ نہیں کیا گیا, اس کو کنجوسی کے ساتھ روک کر رکھا گیا, یہ مال بھی باپ کے مرنے کے بعد اولاد کے لیے وبال جان بن جاتا ہے, آپس میں اختلاف اور پھوٹ کا ذریعہ بن جاتا ہے. تو لہٰذا اللہ تعالیٰ نے دو بنیادیں بتلائی ہیں کہ آدمی مال کو خرچ نہیں کرتا ہے عام طور سے دو وجہوں سے, ایک مال کی محبت میں اور ایک اولاد کی محبت میں. تو ایمان والوں کو پہلے ہی بتلایا کہ ان دونوں چیزوں کی محبت انسان کی فطرت میں. ایک مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ دے رہے تھے, ممبر پر کھڑے ہو کر خطبہ دے رہے تھے, حضرت حسن یا حضرت حسین رضی اللہ عنہما میں سے کوئی جو ہے گھر کے اندر سے دوڑتا ہوا باہر جو ہے کھیلتے ہوئے باہر آ گئے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان ہا الا مجبنت و مبخلت, کہ اولاد جو ہے یہ آدمی کو بزدل بھی بناتی ہے اور یہ آدمی کو کنجوس بھی بنا دیتی ہے. اس لیے کہ ان کی محبت آدمی کے فطرت میں داخل ہے, لیکن اللہ تبارک تعالیٰ کا تقاضا یہ ہے کہ اللہ رسول کی محبت سے زیادہ ان کی محبت نہ ہو جائے, اللہ رسول اور جو ہے دین کے تقاضوں سے زیادہ ان کے تقاضے نہ ہو جائے, یہ ایمان والوں سے مطالبہ ہے. ظاہر ہے اگر آج ہم اپنی زندگیوں کا جائزہ لینے کی کوشش کریں تو بظاہر ہمیں یہی نتیجہ ملے گا کہ ہمارا مال, ہمارا جان جو لگ رہا ہے, یا تو مال کے جمع کرنے پہ لگ رہا ہے یا اولاد کی خواہشات کو پورا کرنے میں لگ رہا ہے, اور اس میں بے دریغ خرچ ہو رہا ہے کہ جس میں نہ کمی زیادتی کا کوئی اندازہ ہے, نہ اسراف کو کوئی جانتا ہے کہ بھئی یہاں پر یہ فضول خرچی ہو رہی ہے, اتنا نہیں خرچ کرنا چاہیے. کیا ہے, بیٹے نے تھوڑی سی ضد کر لیا تو وہ چیز لا کر حاضر کر دی, اور وہی بہت سے دین کے تقاضے سامنے آتے ہیں.
کہ آدمی بازار چلا جائے تو اولاد کے نام پر ہزاروں روپے خرچ کرنا آسان، لیکن مسجد میں آ جائے، مسجد کے کچھ تقاضے ہوتے ہیں، مسجد کی کچھ ضروریات ہوتی ہے، مسجد کی کوئی مستقل آمدنی تو ہوتی نہیں ہے، یہی جو اہل خیر حضرات تعاون کرتے ہیں اسی سے مسجد کا سارا نظام چلتا ہے، تو وہاں پر 100 کا نوٹ دیتے ہوئے بہت بھاری لگتا ہے، اور بازار میں 100 روپے کہاں چلے جاتے ہیں اس کا اندازہ نہیں ہوتا، حساب میں بھی بعض مرتبہ نہیں آ پاتا ہے۔ تو یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اسی بات کی طرف اشارہ کرنا چاہتے ہیں کہ دیکھو، اولاد کی محبت بھی فطرت ہے اور مال کی محبت بھی فطرت میں داخل ہے، لیکن ان کی محبتیں تمہیں اللہ کے تقاضوں میں اور اللہ کی راہوں میں خرچ کرنے سے نہ روک دیں۔ لیکن اگر کوئی پھر بھی نہ مانے، وَمَنْ يَفْعَلْ ذَلِكَ، کوئی اس کے باوجود ایسا ہی کرتا رہے، یعنی بجائے اللہ کے نام پر خرچ کرنے کے مال اور اولاد پر خرچ کرتا رہے، فَأُولَئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ، تو یہی لوگ ناکام ہیں، یہی لوگ خسارے میں ہیں۔ کہاں پر خسارہ سمجھ میں آئے گا؟ اللہ تعالیٰ اس کو آگے بتلاتے ہیں کہ بظاہر دنیا میں پتہ نہیں چلے گا کہ کس طرح کا خسارہ، کس طرح کا نقصان، دنیا میں پتہ نہیں چلے گا۔ آگے اللہ فرماتے ہیں، لیکن ایک موقع آئے گا، وَأَنفِقُوا مِمَّا رَزَقْنَاكُمْ، اے ایمان والو، تم اللہ کے نام پر خرچ کرو، مِمَّا رَزَقْنَاكُمْ، جو کچھ ہم نے تم کو دیا ہے، مال ہم نے تم کو دیا ہے، اولاد ہم نے تم کو دی ہے، تو لہٰذا جو کچھ ہم نے تم کو دیا ہے، اللہ نے کیا دیا ہے خرچ کرنے کے قابل؟ اللہ نے دیا ہے، ایک تو مال دیا ہے، ایک اللہ تعالیٰ نے جان دی ہے، ایک اللہ تعالیٰ نے صلاحیت دی ہے، ایک اللہ تعالیٰ نے وقت دیا ہے، ایک اللہ تعالیٰ نے اولاد دی ہے، یہ آدمی کی زندگی کی پونجی ہے۔ تو اللہ فرما رہے ہیں، اللہ نے یہ نہیں کہا کہ مال ہمارے نام پہ خرچ کرو، مال تو کرنا ہی ہے، فرمایا مما رزقناکم، جو کچھ ہم نے تم کو دے رکھا ہے یہ سب اللہ کے نام پر خرچ کرتے رہو، اپنی اولاد کو بھی سیدھی راہ پر لگا دو، اپنے مال کو بھی صحیح جگہ پر خرچ کرو، اپنی صلاحیتوں کو بھی دین کے نام پر لگاؤ، اور اپنے اوقات کو بھی دین کے نام پر لگاؤ۔ کب تک لگاتے رہو؟ من قبل ان یأتی احدکم الموت، اس بات سے پہلے کہ تمہارے پاس موت آ جائے، تمہارے پاس موت آ جائے، اور تم نے اگر ان چیزوں کو جو ہم نے تم کو دے رکھی ہے اگر صحیح راستے پر نہیں لگایا، تو پھر موت آنے کے بعد آدمی یہ کہے گا، فیقول رب لولا اخرتنی الی اجل قریب، تو یہ کہے گا کہ اے مولا، اے رب، تو نے تھوڑی سی اور مہلت کیوں نہ دے دی؟ موت آنے کے بعد اب تمنا کرے گا کہ تھوڑی سی مہلت کیوں نہ دے دی؟ فاصدق، تاکہ میں صدقہ کر دیتا، سارا مال خرچ کر دیتا، واکم من الصالحین، اور میں نیک لوگوں میں سے ہو جاتا، میں بزرگ بن جاتا، اگر تو تھوڑا سا موقع مجھے دے دے تو میں یہ سارے کام کرنے کے لیے تیار ہوں۔ عام طور سے ہوتا یہی ہے کہ جب آدمی موت کے آثار کو دیکھتا ہے تو اس کو نماز پڑھنے کی خواہش نہیں پیدا ہوتی، اس کو روزہ اور حج کرنے کی خواہش نہیں پیدا ہوتی، اس کو سب سے بڑا نقصان جو نظر آتا ہے کہ میں مال کو چھوڑ کر جا رہا ہوں، تو اس وقت میں وہ تمنا کرتا ہے اور اس وقت میں وصیتیں کرتا ہے کہ اب میرا یہ مال فلاں جگہ دیا جائے، فلاں جگہ دیا جائے، فلاں جگہ دیا جائے۔ اس موقع پر جو ہے دل کھول کر خرچ کرنا چاہتا ہے، لیکن شریعت نے پابندی لگائی ہے کہ آخری وقت میں جو وصیت کی جائے گی مال خرچ کرنے کی، ایک تہائی میں نافذ ہوگی، باقی سب کے سب اولاد کو چلی جائے گی۔ تو شریعت بھی جو ہے اس چیز کو سمجھتی ہے، اس وجہ سے آخری وقت کی وصیت کا اعتبار نہیں ہے، اگر کوئی وصیت کرتا بھی ہے تو ایک تہائی میں صرف نافذ ہوگی، اس کے علاوہ میں نہیں ہوگی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ بہترین صدقہ کون سا ہے، تو فرمایا کہ تو اس حال میں صدقہ کرے کہ تجھے کنگال ہونے کا بھی خوف ہو، اپنی ضروریات کا بھی اندیشہ ہو، پھر بھی اللہ کے نام پر خرچ کرے، کہ مال ہے آدمی کے پاس، اب جو ہے اس بات کا خوف ہے پتہ نہیں کل کو کیا ضرورت پیش آ جائے، اس بات کا خوف ہے پتہ نہیں کل کو کیسی مصیبت آ جائے، مجھے یہ مال کام آنے والا ہے، ایسے ڈر کے ساتھ، ایسے خوف کے باوجود اللہ کے نام پر صدقہ کر دے، یہ اللہ کے نزدیک سب سے زیادہ بہترین صدقہ ہے۔ کہ آدمی تندرستی کی حالت میں صدقہ کرے، بیمار ہونے کے بعد، ضعیف ہونے کے بعد، کمزور ہونے کے بعد، تو ویسے ہی آدمی چاہتا ہے کہ میرے پاس سے سب کچھ لے لیا جائے اور مجھے آخرت میں چین اور سکون مل جائے۔ تو لہٰذا بہترین صدقہ جو ہے آدمی کی ضروریات کے تقاضے کے، آدمی کی اپنی ضروریات کے باوجود اللہ کے نام پر خرچ کرنا، اور تندرستی کی حالت میں، صحت کی حالت میں اللہ کے نام پر خرچ کرنا، یہ بہترین صدقہ ہے۔ تو بہرحال، تو موت کے وقت میں آدمی یہ تمنا کرے گا کہ کاش کہ مجھے صدقہ کرنے کا موقع مل جائے اور تھوڑی سی مہلت مل جائے۔
اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَلَنْ يُؤَخِّرَ اللَّهُ نَفْسًا اِذَا جَاءَ أَجَلُهَا، اللہ تعالیٰ کسی کو بھی موقع نہیں دیں گے جب کہ اس کا وقت آ جائے گا، جب وقت مقرر آ جائے گا تو ایک سیکنڈ بھی نہ آگے ہوگا نہ پیچھے ہوگا۔ واللہ خبیر بما تعملون، اور اللہ تبارک و تعالیٰ تمہارے اعمال سے اچھی طرح باخبر ہے، اچھی طرح سے واقف ہے کہ تم کب کون سے وقت میں کس نیت سے کیا کام کرتے ہو، یہ اللہ تعالیٰ اچھی طرح جانتے ہیں کہ تمہارے اندر کتنی مال کی محبت ہے، کتنی اولاد کی محبت ہے، کتنا اللہ رسول کی محبت ہے، کتنا اللہ رسول کے نام پر خرچ کرنے کے جذبات ہے، یہ سب کے سب چیزیں اللہ تبارک و تعالیٰ جانتے ہیں۔ تو لہٰذا جس کے سامنے ہر چیز کھلی ہوئی ہو، جس کے سامنے ہر چیز کھلی ہوئی ہو تو اس کے نام پر خرچ کرنا یہ آدمی کے لیے سعادت ہے، آدمی کے لیے فائدہ ہی فائدہ ہے کہ اللہ کے نام پر آدمی اپنی ہر چیز کو لگا دے اور آخرت کے اعتبار سے نقصان والوں میں سے نہ ہو جائے، ورنہ اگر اس نے ایسا نہیں کیا تو جیسے قرآن نے کہا فَأُولَئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ، یہی لوگ ناکام ہیں، یہی لوگ خسارے میں ہیں۔ اللہ تبارک تعالیٰ ہمارے دلوں میں سب سے زیادہ اللہ کی، اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کو قائم فرمائے، آخرت کی فکروں کو قائم فرمائے، اور دنیا کی محبتیں، حب مال حب جاہ اور اولاد کی اور مال کی محبت سے اللہ تعالی ہماری حفاظت فرمائے، مطلب ایسی محبت سے حفاظت فرمائے جو دین کے لیے نقصان دہ ہو۔ باقی تو میں نے عرض کیا کہ ان چیزوں کی محبت تو آدمی کی فطرت میں داخل ہے، لیکن یہ محبتیں دین کے کاموں میں رکاوٹ بننے سے اللہ تبارک تعالی ہماری حفاظت فرمائے۔ سبحان اللہ۔